سورہ مائدہ کی پہلی آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کیٹیگوریکل حکم دیتے ہوئے نظر آتے ہیں, یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود. There is no doubt, no seconds, no ifs and buts. اپنے وعدوں کو پورا کیا کرو, وفا کیا کرو, نبھایا کرو. سورہ الانعام کی آیت نمبر 151 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا, وَبِعَحْدِكُمْ أَوْفُوا وَبِعَحْدِكُمْ أَوْفُوا ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. دیکھو, یہ جو تم وعدے کرتے ہو, جو تم معاہدے کرتے ہو, ان کو اچھی طرح سے پورا کر کے ان کو نبھایا کرو. وفا کا مطلب ہی اچھی طرح سے پورا کرنا. یہ تمہیں وصیت کی جا رہی ہے, شاید یہ کہ تم نصیحت قبول کرو. اور سورہ آل عمران, سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 34 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرما دیا, اوفوا بالعہد ان العہد کان مسئولا. دیکھو, اپنے وعدوں کو پورا کیا کرو, اور یہ یاد رکھو کہ وعدوں کے بارے میں سوال ہوگا. اللہم حاسبنا حسابی یسیر.